بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. فرینڈس میں ہوں ببلو اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ببلو لنڈا ایکسپلور. فرینڈس آج بہت ہی زبردست پروڈکٹ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. پروڈکٹ آپ میرے سامنے دیکھ رہے ہیں, ویلویٹ کے پردوں کا اسٹاک ہے, ٹھیک ہے. اے آر ڈی کمپنی ہے, ڈائریکٹ دبئی کے بنڈل ہیں. تو یہ آپ دیکھ لیں ویلویٹ کرٹین, ٹھیک ہے. تو ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا, ویڈیو کو جو ہے اینڈ تک تسلی سے دیکھیے گا تاکہ آپ کو جو ہے مال کے حوالے سے ٹھیک سے آئیڈیا ہو سکے, ٹھیک ہے جی. باقی آپ مال دیکھ لیں, کوالٹی چیک کر لیں, بہت صاف ستھرا اسٹاک دکھ رہا ہے. ایک نمبر کے نام سے یہ اسٹاک آیا ہوا ہے. باقی بند بنڈل ہے, غیب کلم اللہ پاک کے پاس ہوتا ہے. ہم لوگ جو ہے صرف سائٹ سے ہی ٹاٹ ہٹا کر آپ کو آئیڈیا دینے کی کوشش کر رہے ہوتے, ٹھیک ہے. تو آئیے دوسرے بنڈل کا بھی آپ کو وزٹ کرواتا ہوں. پہلے یہ دیکھ لیں ویلویٹ کرٹین, ٹھیک ہے, ویلویٹ کے پردوں کا بنڈل ہے, ٹھیک ہے. 40 کلو اس کا وزن ہے جی. ریٹ اس کے بڑے مناسب ہیں, صرف اور صرف آپ کو 13,000 روپے کا یہ بنڈل ملے گا. آپ مال دیکھ لیں, کوالٹی چیک کر لیں, شائننگ چیک کر لیں, بہت زبردست ہے, ٹھیک ہے. اور جنہوں نے بھی آرڈر کرنا ہو اسکرین پہ جو ہے نمبر دیا جا رہا ہے, تو ہمیں جو ہے واٹس ایپ پہ میسج کر کے بآسانی اپنا آرڈر بک کروا سکتے ہیں. لمیٹیڈ اسٹاک ہے, 10 سے 12 بنڈل ہی موجود ہیں, ٹھیک ہے. تو امید کرتا ہوں مال کے حوالے سے جی آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. تو مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.